अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो मेरे तमाम मोअज़्ज़ज़ बुज़ुर्गों और ईओपीआई पेंशनर्स के लिए है जो काफ़ी अरसे से अपनी पेंशन में इजाफे का इंतज़ार कर रहे हैं। वो इस इंतज़ार में है कि हुकूमत की जानिब से, ईओपीआई पेंशन हाउस की जानिब से उनको कब जो है वो खुशखबरी जो है वो सुनाई दे, कब वो नोटिफिकेशन जारी हो और उनको रिलीफ मिल सके। क्योंकि महंगाई जो है आजकल बहुत ज़्यादा है, बहुत हद तक महंगाई हो चुकी है। लेकिन ईओबीआई पेंशनर्स की जो पेंशन है इसमें गुजारा करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो इस वजह से ईओबीआई बुजुर्ग पेंशनर जो हैं वो इस उम्मीद में है कि कब उनको जो है वो इजाफे का ऐलान सुनाई दे, कब नोटिफिकेशन निकले। तो आज के इस वीडियो में उनके लिए एक अहम लेटेस्ट अपडेट शेयर करते हैं कि ऐसे तमाम बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए जो है वो एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आई है पेंशन में इजाफे के हवाले से और दीगर सहूलियात के हवाले से, जिसका नोटिफिकेशन ईओबीआई पेंशन हाउस की ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है। नाज़रीन, इस नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम जो तफसीलात हैं, जो बेनिफिट्स ईओबीआई बुजुर्ग पेंशनर्स को दिए जाएंगे, जितने फ़ीसद पेंशन में इजाफा किया जाएगा, तो तमाम जो अपडेट्स हैं आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं ईओबीआई पेंशनर्स की तरफ से आने वाली एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में, जिसका नोटिफिकेशन ईओबीआई पेंशन हाउस के ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है। साल 2026 पेंशनर्स के लिए उम्मीद की एक नई किरण लेकर आया है। जैसे कि पहले भी आप लोगों के साथ एक वीडियो में इंफॉर्मेशन शेयर की गई थी कि साल 2026 ईओबीआई बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए जो है वो एक खुशकिस्मत साल साबित होने वाला है, क्योंकि इस साल पेंशन में इजाफा जो है वो बहुत बड़ा इजाफा होगा। और इसके अलावा पेंशनर्स के साथ जो है वो और भी बहुत सारी सहूलियात मुहैया की जाएंगी। हुकूमत की जानिब से जो नया शेड्यूल मुतारिफ करवाया गया है उसके ज़रिए जो है ईओबीआई बुजुर्ग पेंशनर्स को एक बड़ा तारीखी रिलीफ दिया जाएगा। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताऊंगा कि पेंशन में कितने फ़ीसद इजाफा जो है मुतवक्के है, मेडिकल अलाउंस किस उम्र को कितना मिलेगा, यानी कि मेडिकल अलाउंस जो है वो उम्र के लिहाज से दिया जाएगा और किसकी कितनी उम्र पेंशनर्स की है तो उस लिहाज से उसको कितना पेन जो है वो रिलीफ मिलेगा, कौन सी नई सहूलियात शामिल की जा रही हैं। यानी कि जो हुकूमत की जानिब से नए शेड्यूल के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जिसमें यह बताया गया था कि ईओबीआई पेंशनर्स के लिए नया शेड्यूल जो है वो मुतारिफ करवाया जाएगा साल 2026 में। तो उसमें कौन कौन सी जो है वो सहूलियात मुयस्सर की जाएंगी ईओबीआई बुजुर्ग पेंशनर्स को, तो उस हवाले से अभी तमाम डिटेल जो है वो आज की इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी जो है वो दरख्वास्त है कि अगर आप चाहते हैं कि ईओबीआई पेंशन और बुज़ुर्गों से मुतल्लिक हर ताज़ा और जो अथेंटिक न्यूज़ हैं या अपडेट्स हैं सबसे पहले आप तक पहुंच सकें, तो इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा भी इस तरह की लेटेस्ट अपडेट्स आपको सबसे पहले इस चैनल पर मिल सके। और इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ जो कि ईओबीआई पेंशन वसूल करते हैं उनके साथ भी जो है वो शेयर कर दें ताकि उनको भी जो है वो लेटेस्ट अपडेट्स जो है वो पहुंच सकें। दोस्तों, ईओबीआई के चेयरमैन की जानिब से हालिया इजलास में पेंशन के मुतालिक एक अहम इशारा दिया गया था, एक अहम जो है वो खुशखबरी सुनाई गई थी। इस वक्त पेंशनर्स की जो 11,500 रुपये माहाना पेंशन जो हासिल कर रहे हैं, इनकी पेंशन में जो है वो 10 से 15% का इजाफे की तवक्को ज़ाहिर की जा रही है। यानी कि ईओबीआई पेंशन हाउस की जानिब से जो अपडेट्स थी, जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, तो उसके बाद जो हतमी तौर पर नताइज सामने आए हैं कि ईओबीआई पेंशन में जो है वो 10 से 15% का जो है वो नया इजाफा किया जाएगा। अगर हम सादा हिसाब भी लगाते हैं तो कम से कम पेंशन जो कि 11,500 है वो 13,000 से 14,000 रुपये तक माहाना बन सकती है। लेकिन यहाँ पर ये आपको जो है वो कम से कम जो पेंशन है वो 14,000 या 13,000 रुपये तक हो सकती है। ये बात दुरुस्त है कि महंगाई के मुकाबले में ये इजाफा जो है वो बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन पेंशनर्स के लिए एक और मुस्बत कदम और अच्छी शुरुआत जो है वो ज़रूर है कि ईओबीआई पेंशनर्स की ये नई पेंशन में इजाफा जो है वो 1 जनवरी 2026 से ही लागू होगा। तो नाज़रीन, अब पेंशन जो है वो इजाफे के साथ कब तक मिलेगी, तो इस हवाले से जो है वो मज़ीद लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि अगर पेंशन का इजाफे का नोटिफिकेशन जो है वो 18 फरवरी 2026 तक जारी किया जाता है तो बढ़ी हुई पेंशन जो है वो फरवरी से ही मिलना शुरू हो जाएगी। यानी कि फरवरी की पेंशन जो है वो इजाफे के साथ मिलेगी
اور جو جنوری کی پینشن کا اضافہ ہے وہ بقایا جات کی صورت میں 1 مارچ 2026 کو ای او بی اے پینشنرز کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا جائے گا۔ اور کسی وجہ سے نوٹیفیکیشن میں تاخیر ہو جاتی ہے، جیسا کہ آپ لوگ پہلے بھی جانتے ہیں کہ 1 جنوری 2025 کو جو ہے وہ پینشن میں اضافہ ہونا تھا، جنوری کی پینشن کے اوپر اضافہ ہونا تھا، لیکن وہ اضافہ جو ہے وہ ستمبر میں ہوا کیونکہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو گیا تھا۔ بہت ساری اس کی وجوہات تھیں، لیکن اب اگر ایسے ہو جاتا ہے، یعنی کہ نوٹیفیکیشن جاری ہونے میں تاخیر ہو جاتی ہے، تو پھر پینشن میں اضافے کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ مارچ میں جاری کیا جائے گا، اور اضافہ بھی مارچ کی پینشن کے اوپر لاگو ہوگا۔ اور 1 جنوری اور فروری کی پینشن کا جو اضافہ ہوگا وہ بقایا جات کی صورت میں پینشنر کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ 1 اپریل 2026 کو جو ہے وہ ٹرانسفر کیا جائے گا۔ تو نئے شیڈول کے مطابق ای او بی اے بزرگ پینشنرز کو میڈیکل الاؤنس کے حوالے سے بھی بڑی خوشخبری سنا دی گئی ہے۔ اس حوالے سے بھی نوٹیفیکیشن ای او بی اے پینشن ہاؤس کی آفیشیل ویب سائٹ پر موجود ہے کہ نئے جو ای او بی اے بزرگ پینشنرز ہیں، چاہے ان کو عمر کے لحاظ سے جو ہے وہ میڈیکل الاؤنس دیا جائے گا، کیونکہ عمر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بیماریاں اور جو علاج کے اخراجات ہیں وہ بھی بڑھتے جاتے ہیں۔ تو اسی صورت کو مد نظر رکھتے ہوئے ای او بی اے پینشن ہاؤس کی جانب سے اور وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بھی اس کی منظوری دی گئی تھی کہ عمر کے لحاظ سے ای او بی اے بزرگ پینشنرز کے جو ہیں وہ میڈیکل فنڈ جو الاؤنس جو ہیں وہ مقرر کیے جائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ اگر عمر 65 سال تک ہے تو تب جو میڈیکل الاؤنس بنے گا وہ 5,000 تک بن سکتا ہے۔ اگر عمر جو ہے وہ 70 سال سے اوپر تک ہے تو تب جو میڈیکل الاؤنس بنے گا وہ 10,000 ہو سکتا ہے، اور اگر 75 سال سے اوپر تک ہے تو میڈیکل الاؤنس جو ہے وہ 15,000 روپے تک ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر 80 سال یا اس سے زائد کی عمر کے ہیں تو 20,000 تک ان کو میڈیکل ریلیف دیا جائے گا، اور یہ اس صورت میں ہوگا کہ اگر وہ جو ہے وہ کسی سیریس کنڈیشنز میں ہیں، اپنا علاج جو ہے وہ کروا رہے ہیں، تو اس صورت میں ان کو اپنا پروف بھی جو ہے وہ دینا پڑے گا۔ یعنی کہ پینشن اور میڈیکل کی جو سہولت ہے ان کو ملا کر کم سے کم جو ہے وہ مزدور کی سیلری کے برابر یہ جو ہے وہ پینشن بن جاتی ہے۔ جیسا کہ ای او بی اے پینشنرز کی ڈیمانڈ تھی کہ ای او بی اے پینشن میں کم سے کم اضافہ جو ہے وہ مزدور کی اجرت کے برابر، یعنی کہ کم سے کم جو مزدور کی سیلری اب موجودہ ہے 40,000 ہے تو اس کے برابر ہونی چاہیے۔ تو اب جو کم سے کم پینشن اور جو ہے وہ میڈیکل الاؤنس اس کو شامل کر کے جو ہے وہ ای او بی اے بزرگ پینشنرز کی جو پینشن ہے وہ جو ہے وہ مزدور کی سیلری کے برابر پہنچ سکتی ہے۔ تو ناظرین، اس طرح پر جو ہے کہ مزدور کی سیلری کی جو ڈیمانڈ تھی یہ بھی اب جو ہے وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ اور کون سی نئی سہولیات جو ہیں وہ ای او بی اے بزرگ پینشنرز کو دی جائیں گی؟ تو سب سے پہلے کہ 10 لاکھ روپے کا جو ہے وہ آسان قرضہ جو ہے وہ حکومت کی جانب سے ای او بی اے بزرگ پینشنرز کو دیا جائے گا۔ یعنی کہ جیسے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے یا وفاقی حکومت کی جانب سے ای او بی اے دیگر سینئر سٹیزنز کو یا شہریوں کو آسان قرضہ اسکیم کے ذریعے جو آسان قرضہ دیا گیا ہے، ای او بی اے بزرگ پینشنرز بھی اس کے لیے اہل ہوں گے۔ ان کے لیے بھی ایک اسپیشل جو ہے وہ نئی سکیم جو ہے وہ جاری کی جا رہی ہے، جس کے تحت یہ جو ہے وہ 10,000 روپے تک جو ہے وہ آسان قرضہ جو ہے وہ وصول کر سکتے ہیں، اس سے اپنا کاروبار کر سکتے ہیں۔ اگر اپنی گھر کی تعمیرات کا کام کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو سب سے بڑا بینیفٹ ای او بی اے بزرگ پینشنرز کو دیا جائے گا، خاص طور پر جو بیوہ پینشنرز ہیں، یعنی کہ فیملی پینشنرز ہیں اور ان کی آمدنی جو ہے وہ کم ہے، تو وہ اب حکومت کی اس نئے شیڈول کے مطابق بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے بھی جو ہے وہ ہیلپ لے سکتے ہیں۔ یعنی کہ پہلے جو رولز بنائے گئے تھے حکومت کی جانب سے کہ ای او بی آئی بزرگ پینشنرز بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اہل نہیں ہوں گے، لیکن اب جو ہے وہ حکومت کی جانب سے بھی اہم اعلان کر دیا گیا ہے کہ فیملی پینشنرز اور کم آمدنی والے ای او بی آئی پینشنرز کو بھی جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور دیگر فلاحی سکیمز کے ذریعے جو ہے اس میں شامل کیا جائے گا تاکہ ان کو بھی جو ہے وہ ریلیف مل سکے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے جیسا کہ رمضان المبارک میں جو ہے وہ راشن پروگرام جاری کیا جاتا ہے، تو راشن پروگرام کے لیے بھی ای او بی آئی بزرگ پینشنرز اہل ہوں گے، ای او بی آئی فیملی پینشنرز جو ہیں وہ بھی اس میں اہل ہوں گی، اور کم آمدنی والے افراد جو ہیں وہ بھی اس میں اہل ہوں گے۔ اس کے علاوہ ای او بی آئی کارڈ کے ہولڈرز جو ہیں وہ دوائیوں پر جو ہے وہ 50% جو ہے وہ رعایت حاصل کرنے کے لیے اہل ہوں گے۔ حکومت کی جانب سے جو نیا شیڈول متعارف کروایا گیا ہے کہ اس کے تحت حکومت ای او بی آئی بزرگ پینشنر جو ہیں اپنے ای او بی آئی کارڈ کے ذریعے جو ہے وہ ریلیف لے سکتے ہیں، 50% جو ہے دوائیوں پر ان کو ریلیف دیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ خاص طور پر جو ہے وہ بیمار اور ضعیف پینشنرز کے لیے بہت بڑا جو ہے وہ ریلیف ثابت ہو سکتی ہے۔
اس کے علاوہ ناظرین مزید بھی کچھ اپڈیٹس ہیں کہ اب بات کرتے ہیں جو اندرونی ذرائع سے ملنے والی اس خبر کی، جو ابھی میڈیا پر جو ہے وہ کھل کر سامنے نہیں آئی، تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ حکومت نے بجٹ 2026 سے پہلے ای او پی اے پینشنرز کے لیے ایک جامع ریلیف پیکج پر کام کر رہی ہے، جس کے تحت حکومت جو ہے وہ ای او پی اے بزرگ پینشنرز کو جو ہے وہ بہت بڑا ریلیف دے گی۔ بتایا جا رہا ہے کہ وزارت اوورسیز اینڈ ہیومن ریسورسز نے پینشنرز کے مسائل پر ایک خصوصی کمیٹی بھی قائم کی ہے۔ یہ کمیٹی مہنگائی، ادویات کی قیمتیں اور بزرگوں کے اخراجات کا جائزہ لے کر مارچ 2026 کے آخر تک رپورٹ پیش کرے گی، تاکہ ای او پی اے بزرگ پینشنرز کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے۔ ای او پی اے پینشنرز کو جو ہے خصوصی جو ہے وہ ریلیف دیا جائے تاکہ ان کی جو زندگی ہے وہ آسان ہو سکے، ان کو جو دیگر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ جو ہے نہ ہو سکے۔ تو ناظرین مزید بھی تفصیلات آپ لوگوں کے ساتھ اس چینل پر شیئر کرتے رہیں گے۔ ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔